بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعوت کا کام اجتماعیت اور مرکزیت سے کرنے اور اختلافات کو ختم کرنے کے لیے الحمدللہ آج حرمین شریفین میں عالمی مرکز نظام الدین اور رائیون مرکز کے احباب آپسی اجتماعیت کو قائم کرنے کے لیے مذاکرات اور باہمی گفتگو کر رہے ہیں، جس میں عالمی مرکز نظام الدین سے ذمہ دار احباب مولانا عبدالستار صاحب، مفتی شہزاد صاحب، اقبال حفیظ صاحب، بھائی انعام صاحب دہلی، مفتی یعقوب صاحب، نور محمد حلائی، رائیون مرکز سے ڈاکٹر نوشاد صاحب، حشمت صاحب، مولانا خورشید صاحب، مولانا ضیاء الحق صاحب، ڈاکٹر روح اللہ صاحب، نعیم شاہ صاحب، سبھی ساتھیوں سے گزارش ہے کہ خوب دعاؤں کا ذکر اور نمازوں کا اور روزوں کا اہتمام کر کے دعائیں کریں. اللہ اس کوشش کو قبول فرما کر اجتماعیت اور مرکزیت کو قائم فرما دے. آمین آمین آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں. سب سے